السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی یہ ہے دیکھو کٹل بون فش اور اس کو یہاں پہ بولتے ہیں کترو اس کی کٹنگ دیکھ سکتے ہیں آپ ایک منٹ اور بھائی یہ جو ہڈی جو ہے نا یہ کیلشیم ہے یہ جو گھر میں جو لوگ طوطے وہ یہ پالتے ہیں نا بولنا وہ طوطوں کی یہ ہڈی کو سکا کے کھلاتے یہ کٹل بون ہے یہ اور اس کا ٹیسٹ کیسا رہتا بول تو کھوپرے کے سر کی رہتی ہے مچھلی بس جو ناریل رہتا نا وہ ٹائپ میں آتا ہے بس اس کی ایک تھیلی رہتی بھائی وہ تھیلی نکال رہے جس کو ہڈیوں میں درد گھٹنوں میں درد جو رہتے نا یہ لوگ اس کو سکا کے پی لیتے یہ جو دکھ رہا نا بھائی یہ کالی تھیلی اگر ایک پھٹ گئی تو ایک ٹینکر پانی ڈالے بھی سمجھو اس کا کالا پنا نکلتے ہی رہتا اب یہ سیزن ہے اس کا برتن گھٹنے میں درد ادھر درد ادھر درد ہے تو کم ہو جاتا ہے اپنے ساتھ میجر چیز کے لیے خالی بول رہا ہوں میں آپ لوگوں کو یہاں کے جو عمان میں ہیں ان لوگ کے اس کا گھول بنا کے پیچھے گھنائے بعد پانی کو چکھا رہتا وہ تو وہ اپنا کوئلہ کاٹا رہتا جلائے اس کا کوئلہ اور وہ ٹائپ میں بن جاتا کوئلے کے سر کا اس کو کیا کرتا نہ پانی میں مکس کر کے پی لیتا اگر ایسے کچے میں پی لیے وہ ایک بول تو ایک ہفتے تک سمجھو کہ خالی بلیک ڈائٹ نکلتی ہے کالا پانی دیکھیے آپ اس کے اوپر اس کا جو چمڑا ہے وہ الگ اس طریقے سے نکال دیتے ختم کمپلیٹ چمڑا اوپر سے الگ نکل کے آیا تھا چمڑا یہ طرف کا بھی نکل جاتا وہ طرف کا بھی نکل جاتا بعد میں اس کو صفائی ہونے کے بعد چھوٹے چھوٹے پیسز بنا کے بوائل کر کے جو بھی سالن بنا رہے آپ زیادہ کر کے کیا بولتے تو سکا سالن سمجھو پیاز ٹماٹر ڈال دیے اور اس کے چھوٹے چھوٹے کر کے مکس کر کے بنا دیے تو بیسٹ رہے گا اور جو اس کی میں بون بنائی ہے اس کی کٹل بون بول کے جو ہڈی ہے یہ اسپیشلی جو اپنی سن طوطے بولا تھا نا اس طرح بھی بولا لیٹینو مکاؤ یہ جو بھی طوطے اس کے لیے یہ کھلاتے وہ ہڈی جو ہے اور جو جہاں تک میں سمجھتا ہوں اپن کن انڈیا میں 500 روپے کلو یا 400 روپے کلو ایسا رہتی اس کی ہڈی یہاں پہ تو تقریباً پھینک دیتے بھائی میرے کچرے میں ڈال دیتے پورا
चलो भाई देखो वीडियो। देखो भाई कटिंग हो गए पूरे ऐसा पीसेस कट करके इसको छोटे छोटे पीसों में बना दिए।